शंघाई ताउन तंजीम आज से चीन के शहर त्याजिन में शुरू होगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार इस इजलास में पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत करेंगे। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर भी इस इजलास में शिरकत कर रहे हैं। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इजलास की साइड लाइन्स पर इसहाक़ डार की SCO के रुकन ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से 2 तरफ़ा मुलाकातें भी होंगी। खैबर पख्तूनख्वा के तरक्याती फंड्स करप्शन की नज़र हो चुके नौकरियां मेरिट के बजाय ताल्लुकात पर मिलती हैं। गैलप सर्वे में सूबे के आवाम की राय। गैलप पाकिस्तान के सर्वे में खैबर पख्तूनख्वा के 73% शहरियों ने कहा कि सूबे में सरकारी नौकरियां मेरिट नहीं बल्कि ताल्लुकात पर दी जाती हैं। 52% ने राय दी है कि तरक्याती फंड्स करप्शन की नज़र हो चुके हैं। सर्वे के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ 63% अफराद को सेहत की सहूलियात मुयसर, 66% आबादी गैस से महरूम है, 49% अफराद को बिजली की किल्लत या ख़राब फराहमी का सामना है। सर्वे में सामने आने वाली राय के मुताबिक सूबे में 77% नौजवानों को पार्क्स और 81% को लाइब्रेरी की सहूलत मुयसर नहीं। सर्वे में कहा गया कि तहरीक इंसाफ के 13 साल के दौर में सड़कें और ट्रांसपोर्ट बेहतर हुई, तहम 2024 के बाद तरक्की की रफ्तार सुस्त रही। तहरीक इंसाफ के अपने 49% वोटर्स के मुताबिक इनके इलाकों में कोई नुमाया तरक्की नहीं हुई। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान के छोटे भाई ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन गड्डापुर का इलेक्शन लड़ने का चैलेंज कबूल कर लिया। इंजीनियर ज़ियाउर रहमान ने वीडियो बयान में वज़ीर आला अल यमीन गड्डापुर का इलेक्शन लड़ने का चैलेंज कबूल करते हुए कहा है कि अल यमीन गड्डापुर तुम्हारा चैलेंज कबूल, तुम्हारी औकात नहीं मौलाना फजलुर रहमान तुम्हारा चैलेंज कबूल करे। उन्होंने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुखातिब करते हुए कहा कि पहले तुम मुफ्ती महमूद के इस बेटे से मुकाबला करके दिखाओ। मौलाना फजलुर रहमान ने तो तुम्हारे लीडर को इख्तिदार की कुर्सी से घसीट निकाला था, तुम अपने भाई से इस्तीफा दिलवाकर इनका मुझसे मुकाबला करवाओ। मौलाना फजलुर रहमान के भाई का कहना था कि अल यमीन गंडापुर के अंदाज़े गुफ्तगू और तकल्लुफ से इन्हें मालूम हो चुका है कि इनके चलाव का ज़माना आ चुका है और इससे कबल लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अल यमीन गंडापुर ने मौलाना फजलुर रहमान को खुला चैलेंज देते हुए अपने भाई के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने को कहा था। अल यमीन गंडापुर का कहना था कि अगर मौलाना फजलुर रहमान इलेक्शन ना जीत सके तो सियासत छोड़ दें। बैठो, मसले को हल करो, मेरिट पे हल करो, दलाइल पे हल करो। जिसकी गलती है वो अपनी गलती मानेगा, जिसकी गलती है साबित हो, बिल्कुल सजा हमें देते हैं, हम सजा के लिए तैयार हैं। लेकिन अगर सजा पे बात आएगी तो फिर सजा हर एक को। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन गंडापुर की एहतजाज की कॉल के साथ मुज़ाकरात की भी पेशकश। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुज़ाकरात फैसला साजों से होंगे, हुकूमत में रहें ना रहें 90 दिन में आर या पार करेंगे। तहरीक शुरू हो चुकी, हमारी गुजारिश को कमज़ोरी ना समझा जाए। मुल्क में आइन और कानून की अमलदारी होनी चाहिए। हमने कोई गलती की है तो सज़ा के लिए तैयार हैं। अगर साजिश साबित हो जाए तो मुझे चौक में लटका दें। अगर सज़ा पर बात आए तो फिर सबको सज़ा होगी। बानी पिटाई के खिलाफ बोगस और सियासी केसेस हैं, हमारे खिलाफ केसेस में इन्हें कुछ नहीं मिला। किसी सियासी जमात के साथ इतना जुल्म नहीं हुआ जितना हमारे साथ हुआ। मुझे जलसों की इजाज़त नहीं दी जा रही, हमें जलसे की इजाज़त दी जाए। ज़मानत देते हैं तो हमने तो कल तोड़ फोड़ की है, ना आइंदा करेंगे। पिटाई पुरअमन रही तो लाहौर में जलसे की इजाज़त मिल सकती है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं गंडापुर मुज़ाकरात के लिए संजीदा हैं तो स्पीकर ऑफिस आकर बातचीत करें। जलसे की इजाज़त ना मिले तो हाई कोर्ट से रुजू किया जा सकता है। 5 अगस्त की कॉल और लाहौर मार्च का मतलब बातचीत नहीं दबाव है। जेल में मुलाकातों को मुज़ाकरात की शर्त बनाना गैर संजीदा रवैया है। अल यमीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस से अनार की टपक रही है। संजीदा मुज़ाकरात की कोई झलक नहीं। ये लोग मुल्क में अफरा तफरी, अनार की और अदम इस्तेहकाम चाहते हैं। पाकिस्तान की माशी बहरान और बहाली और इनके लोगों को गवारा नहीं है। इन्हें खौफ है कि आवाम की ज़िंदगी आसान हो गई तो इनका बयानिया दफन हो जाएगा। IMF दफातर के सामने मुजाहिरे रेमिटेंसेज रोकने की अपीलें नाकाबिल कबूल हैं। PTI का हर कदम पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुँचाने की कोशिश है। वफाकी हुकूमत का बड़ा इक़दाम, फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्क गिर फेडरल फोर्स में तब्दील करने का फैसला। वफाकी काबीना की तरफ से फ्रंटियर कांस्टेबलरी एक्ट में तरमीम की मंजूरी के बाद मुल्क भर में FC के दायरे इख्तियार को बढ़ाने के लिए एक ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक इस फोर्स का नाम बदलकर फेडरल कांस्टेबलरी रखा जाएगा। फेडरल कांस्टेबलरी को 4 सूबों इस्लामाबाद, आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में काम करने का इख्तियार दिया जाएगा। ऑर्डिनेंस के निफाज के बाद नई फोर्स के लिए मुल्क भर में भर्ती की जाएगी, जिसके मुल्क भर में दफातर कायम किए जाएंगे। फेडरल कांस्टेबलरी की कमांड पुलिस सर्विस और पाकिस्तान के अफसरान करेंगे।
پی ٹی آئی کا اندرونی خلفشار کھل کر سامنے آ گیا. قیادت تقسیم 5 اگست کا احتجاج خطرے میں پڑ گیا. الیمین گنڈاپور نے 90 روزہ تحریک کا اعلان کر کے لاہور پلان کمزور کر دیا. لاہور میں مائنس عالیہ حمزہ فارمولا. کور کمیٹی برہم. احتجاج کی حکمت عملی پر سوالات اٹھ گئے. کور کمیٹی نے اپنی ہی قیادت کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہا گنڈاپور نے پنجاب پارلیمنٹیرین کے ساتھ پہنچے اور مجھے پنجاب کی قیادت کے ساتھ بتایا ہی نہیں. سوال کیا کہ جس صوبے میں گئے کہ اس کی آرگنائزر عالیہ حمزہ کو احتجاج میں شامل کیوں نہیں کیا گیا. کہا گیا کہ جگہ جگہ استقبال ہوگا, جی ٹی روڈ سے جائیں گے, مگر کوئی کیمپ نظر نہیں آیا. مرزا آفریدی کو خوش کرنے کے لیے لاہور احتجاج کا پلان کیا گیا. طاقتور رہنما نے وائس نوٹ اور کالز کر کے پارلیمنٹیرینز کو احتجاج کے لیے راضی کیا. بانی چیئرمین کی بہن علیمہ خان, عالیہ حمزہ, صنم جاوید. کہ آج اور پروگرام تھے, ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی ناراضگی کی وجہ سے نہیں آئیں یا ان کو بلایا نہیں گیا. ان کا پہلے سے ایک مرتب پروگرام تھا, اس کے تحت وہ آج کام کر رہے ہیں. میں مصروف تھی, ایسی مصروفیات جن کا مجھے بھی علم نہیں. لاہور اجلاس میں نظر انداز کیے جانے پر عالیہ حمزہ کی پارٹی قیادت پر کھل کر تنقید. طنزیہ ٹویٹ میں کہا پارٹی قیادت کے اطلاعات کے مطابق میں 2 دن سے بہت مصروف تھی, ایسی مصروفیات جن کا شاید مجھے بھی علم نہیں تھا. کوئی روشنی ڈالے گا. عالیہ حمزہ کا بیرسٹر گوہر الیمین جنرل سیکریٹری اور اپوزیشن لیڈر کے پلان سے بھی اظہار لا علمی. کہا 5 اگست کی کال کے مقابلے میں 90 دن کا پلان کہاں سے آیا ہے. پریس کانفرنس میں سلمان اکرم راجہ کا کہنا تھا عالیہ حمزہ مصروف ہیں. ہمارے سیاسی مخالفین مکافات عمل کا شکار ہیں. اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کی میڈیا سے گفتگو. کہا جنہوں نے ملک کو تباہی کی طرف دھکیلا آج ان کا کوئی نام نہیں لے رہا. وہ چیف جسٹس جب فرعون بن کر بیٹھا تھا آج اس کا کوئی نام نہیں لیتا. نواز شریف کی حکومت سازش کے تحت ختم کی گئی. ان کی حکومت ختم کر کے ملک کی ترقی کا پہیہ روکا گیا. تحریک انصاف کی حکومت نے IMF کے لیے وعدوں سے روگردانی کی. انہوں نے ملک کی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا. ہماری قیادت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. موجودہ الیکشن کے بعد ملک پھر ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا. سیاست میں بات چیت سے ہی معاملات حل ہوتے ہیں. پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن کہتے ہیں کہ مذاکرات انہی سے ہونے چاہیے جن کے پاس طاقت ہو. مذاکرات پی ٹی آئی اور مقتدرہ کے درمیان ہی ہونے چاہیے. کسی کو ہماری حکومت گرانے کی کوشش کرنی ہے کر لے, ہمارے نمبر پورے. بانی کی ہدایت کے مطابق ہی تحریک چلے گی. تحریک کو آگے بڑھانے کا اختیار کسی کے پاس نہیں. سلیمان اور قاسم تحریک میں حصہ لینے کے لیے آ رہے ہیں. مولانا نے گنڈاپور کو ہٹانے کا نہیں کہا. پی ٹی آئی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس سے ٹیلی فونک گفتگو. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کی صدارت پر تبادلہ خیال. اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان عالمی امن, سلامتی اور تنازعات کے پرامن حل کے لیے پرعزم ہے. پاکستان اقوام متحدہ اور اس کے عملے کی ذمہ داریوں کی ادائیگی میں مکمل تعاون جاری رکھے گا. اسحاق ڈار اور انتونیو گوتریس کی آئندہ ہفتے نیو یارک میں ملاقات بھی متوقع ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی تہران میں ایرانی ہم منصب سے ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور اور پاک ایران تعلقات پر تبادلہ خیال. ایرانی وزیر داخلہ نے کہا کہ آپ کا دورہ پاکستان کے حوالے سے پاک ایران تعلقات کے فروغ میں معاون ثابت ہوگا. محسن نقوی نے کہا کہ ایران ہمارا برادر ہمسایہ ملک ہے, 2 طرفہ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں. محسن نقوی تہران میں منعقدہ 6 ملکی کانفرنس میں شرکت کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے بھی ملاقات کریں گے. خیبر پختونخوا حکومت کی تبدیلی میں JUI کی کوئی دلچسپی نہیں. مولانا فضل الرحمان کو فارم 47 کا بینیفیشری کہنے والے گنڈاپور بتائیں آپ کس کے NOC پر وزیر اعلیٰ بنے. JUI کے رہنما حافظ حمداللہ کا الیمین گنڈاپور سے سوال. کہا آپ کی حکومت نوٹ سے جیتی, ووٹ سے نہیں. خیبر پختونخوا میں حکومت آپ کے بازو سے نہیں ڈنڈے کے زور سے بنی. آج آپ کی حکومت دولت و طاقت کے بلبوتے پر کھڑی ہے. آپ کی اپنی پارٹی میں آپ کی حکومت کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں. صوبہ جل رہا ہے اور الیمین گنڈاپور لاؤ لشکر کے ساتھ پنجاب فتح کرنے نکلے ہوئے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی تنقید گنڈاپور کی ذات تک نہیں پورے پاکستان کے لیے ہے. جو چاہے کر لیں, ہماری حکومت ختم نہیں ہوگی. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا مولانا کو 2 ٹوک جواب. کہا صوبائی حکومت کے خلاف مولانا فضل الرحمان کا بیان مضحکہ خیز. مخصوص نشستوں کا فیصلہ چوری کی مال ہے. مخصوص نشستیں دیگر پارٹیز کو دینا عوام کے حق پر ڈاکہ ہے. ہم ہر محاذ پر ان مخصوص نشستوں کی مخالفت کریں گے. مولانا مخصوص نشستوں پر انکار کر کے دکھائیں. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں وفاق اور صوبہ ایک پیج پر نہیں. وفاق دہشت گردی کے خلاف مالی اور ٹیکنیکل سپورٹ نہیں
نہیں دے رہا. جہاں روزگار نہ ہو وہاں دہشت گردی پروان چڑھے گی. پی ٹی آئی ایک نئے انداز سے تحریک چلائے گی. ہمارے کارکنوں کو بلا وجہ گرفتار اور سزائیں دی گئیں. وزیر خوراک خیبر پختونخوا ظاہر شاہ تورو نے کہا الیمین گنڈاپور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں اور رہیں گے. مولانا فضل الرحمان کے غیر ذمہ دارانہ بیانات جمہوری نظام میں مداخلت کے مترادف ہیں. بغاوت کی سزا پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی پر کارروائی. تحریک انصاف نے پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے والوں کو پارٹی سے نکال دیا. اورنگزیب کھچی، الیاس چودھری، مبارک زیب، عثمان علی اور ظہور قریشی کو پارٹی سے نکالنے کا نوٹیفیکیشن جاری. بیرسٹر گوہر کی جانب سے نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ پارٹی ہدایت پر عمل نہ کرنے پر شوکاز نوٹس جاری کیا گیا تھا. شوکاز نوٹس پر جواب نہ دینے پر پارٹی نے کارروائی کی. نوٹیفیکیشن میں ان اراکین کو دوسری جماعت میں شمولیت پر نااہلی کے بھی مستحق قرار دیا گیا. تحریک انصاف نے مطالبہ کیا کہ ان اراکین اسمبلی کو عہدے سے بھی نااہل قرار دیا جائے. اپوزیشن کے 26 اراکین کی معطلی. پنجاب اسمبلی میں بڑے بریک تھرو سامنے آ گیا. اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھچر نے میڈیا سے گفتگو کی اور کہا کہ ہماری اور حکومتی اراکین کے درمیان ہونے والی گفتگو کافی مثبت رہی. میٹنگ میں سامنے آنے والے نکات کو پارلیمانی پارٹی کے سامنے رکھیں گے. اگلے 3 سے 4 دن کے اندر ایک اور بیٹھک کی جائے گی جس میں معاملات کو مزید بہتر بنایا جائے گا. صوبائی وزیر خزانہ اور حکومتی رکن مشتبہ شجاع الرحمان کا کہنا تھا کہ ہمارے اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات اچھے ماحول میں ہوئے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس عوامی ایوان میں حکومتی رکن ہو یا اپوزیشن سب کی عزت بحال کی جائے اور اس ایوان کو عوامی ایوان بنایا جائے. حکومتی اور اپوزیشن اراکین نے اس عزم کا اظہار کیا کہ مل کر پنجاب اسمبلی کی پرانی روایات کو بحال کیا جائے گا اور گالم گلوچ مار دھاڑ کے کلچر کو مل کر دفن کیا جائے گا.